आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स 21 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं फारूक समी और कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। तो जनाब, बड़ी खबरें हैं। शहरी सिंध में कल से ही दमादम मस्क कलंदर के आसार नज़र आने लगे हैं। यानी शहर क़ायद के अंदर अब होंगे एहतजाज और धरने की सियासत। क्यों? क्योंकि बल्दियाती इलेक्शन एक बार फिर मुलतवी होने जा रहे हैं और इसकी कोशिशें जारी हैं। इस सिलसिले में बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करने के लिए एक जानिब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यानी बहादुराबाद बज़िद है, दूसरी जानिब जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ बज़िद हैं कि 15 जनवरी को बल्दियाती इलेक्शन हो और इस सिलसिले में वो जाएंगे देने धरना। इसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ में ये बात करेंगे कि MQM या बहादुराबाद यानी बहादुराबाद ग्रुप और PSP के इंजमाम में कौन सा एक शख्स रुकावट बना हुआ है, और साथ ही बात करेंगे कि जनाब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इस इत्तेहाद के अंदर क्या क्या मराहत हासिल की हैं। यानी बानी मुत्तहिदा से अलहदा होकर लाताल्लुकी वाले इस धड़े ने, बहादुराबाद ने क्या क्या मराहत हासिल की हैं, मुकम्मल तफसीलात आपको फराहम करेंगे। इस वीडियो को, व्लॉग को आखिर तक देखिएगा। तो जनाब, पहली अपडेट यह है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाक सरजमीन पार्टी के दरमियान बहुत ज़्यादा पेंगे बढ़ रही हैं, बहुत ज़्यादा ताल्लुकात में बेहतरी की जानिब जाया जा रहा है और ताल्लुकात को बेहतर बनाया जा रहा है। इस हवाले से जैसे कि गुज़श्ता 2-3 व्लॉग से मैं बता रहा था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बिलाखिर जाएगी पाक सरजमीन पार्टी के पास, और क्योंकि पीपल्स पार्टी ने अब लाल झंडी दिखा दी है तो काफ़ी डिफेंसिव अंदाज में गई है। और वहाँ पर ये बात हुई है कि जनाब ठीक है, बातचीत कोऑर्डिनेशन चीज़ों को आगे बढ़ा देंगे, 9 जनवरी को आपका जो एहतजाजी मुजाहरा है उसमें भी शरीक हो जाएंगे, लेकिन ये तमाम वर्किंग रिलेशनशिप या तो ये तमाम पार्टियों के दरमियान मिलाप की बातें या बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन की बातें, मुश्तरका एहतजाज की बातें उस सूरत में होंगी जब एक शख्स को बहादुराबाद से माइनस कर दिया जाए। ये शख्स कौन है जनाब? ये हैं आमिर खान, जो कि माफ़ी मांगकर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में उस वक्त आए थे जब अल्ताफ हुसैन साहब यानी बानी मुत्तहिदा जो है वो पावर में थे और उन्होंने ही उनको लिया था। ज़राए कहते हैं कि बानी की जानिब से उनको पावर में लेने की बुनियादी वजह यह थी कि शहर में कश्तो खून जो जारी है उसको किसी तरह रोका जा सके और बाद में आमिर खान को आहिस्ता आहिस्ता साइड लाइन हो और आमिर खान को का कोई मुनासिब सेटलमेंट कर दी जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बानी की के साथ उनकी हमदर्दियाँ बढ़ गईं और बानी की वो हमदर्दियाँ जीतने में कामयाब हुए और वो पार्टी में एक रोल अदा करने लगे और वहीं से तोड़ फोड़ का आगाज़ हुआ। अब PSP और MQM यानी PSP की जानिब से ज़रा ये कहते हैं कि ये बात कही गई है कि हमें आमिर खान कबूल नहीं है, बाकी 1-2 लोग भी हैं लेकिन उनको बर्दाश्त कर लिया जाएगा, लेकिन आमिर खान अगर बहादुराबाद में हुए तो किसी भी सूरत ये बैल मुंडे नहीं चढ़ेगी। जनाब, ये था इंज़माम या PSP और इनके दीगर मामलात के हवाले से। बाकी तमाम बातें तो हम इससे पहले ही कर चुके हैं कि जो PSP वैसे तो ले ही चुकी है अपने जनरल बल का इजलास में, लेकिन उन्होंने एक दफ़ा फिर जनरल बल का इजलास में जाने का फैसला किया है ताकि ताकत के साथ वहाँ पर जा सकें। अब ये बहादुराबाद का इम्तिहान है कि वो खुद से माइनस हुए आमिर खान को बाकायदा माइनस करती है या नहीं करती। दूसरी जानिब अब हम बात करते हैं धरने की। कराची के अंदर धरना होगा जो हाफिज नईमुर रहमान जमात इस्लामी की सूरत में करेगी और ये वज़ीर आला हाउस के बाहर होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ निकल आए ही है जमात इस्लामी और जमात इस्लामी करेगी 5 जनवरी को धरना, और इस धरने के अंदर जनाब होगा बल्दियाती इलेक्शन 15 जनवरी को कराने का मुतालबा। हाफिज नईम कहते हैं कि 3 बार बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करा दिए गए हैं और 4थी बार मुलतवी कराने की कोशिश की जा रही है, जिसका बुनियादी मकसद शहर क़ायद को पीछे रखना है और शहर क़ायद में से जो मफादात है वो हासिल करना है। बल्दियाती उम्मीदवारों को के पास जब इख्तियारात नहीं होंगे तो शहर में कोई काम नहीं होगा। अब आखिरी में जो मैंने आपसे बात की थी, पीपल्स पार्टी और MQM बहादुराबाद के अंदर रंजिशें बढ़ गई हैं और इन रंजिशों में हुआ ये है कि MQM ने के खिलाफ अब पीपल्स पार्टी ने उन मुश्तरका दोस्तों में जो इस बात के जामिन थे कि पीपल्स पार्टी MQM को हवाले कर देगी कुछ चीज़ें और कुछ इख्तियारात कराची के अंदर और हैदराबाद के अंदर ताकि वो भी इस पावर शेयरिंग का हिस्सा बन जाएं, उन्होंने अब मुश्तरका दोस्तों को शिकायत कर दी है। एक पलंदा है जो कि मुश्तरका दोस्तों के सामने रखा गया है और ना सिर्फ मुश्तरका दोस्तों के सामने रखा गया है बल्कि MQM की तजलील करने के लिए, MQM के कारकुनान को बताने के लिए, जहां मसरूल हसन ने खिताब किया और बताया कि ये वजारतों के पीछे आगे पीछे भागते रहे, इसी तरह
یہ بھی بتا دیا ڈاکٹر عاصم نے کہ انہوں نے کیا کیا چیزیں مراد حاصل کی. اب اس کا ایک پلندہ صحافیوں کو بھی جو سورسز کے تھرو فراہم کیا گیا ہے یا صحافیوں تک بھی بات پہنچا دی گئی ہے, اور وہ کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں جناب کیا ہے. سب سے پہلے پیپلز پارٹی کا کیا یہ شکوہ ہے کہ ہم نے تو ان کو امین الحق اور فیصل سبزاری کی صورت میں وزراء فراہم کیے, یعنی وفاقی وزیر بنائے. اسی طرح ایم کیو ایم کے ارکان قومی اسمبلی ابو بکر کشور زہرا جو ہیں وہ جہاں قائمہ کمیٹیوں کی چیئرمین ہیں, وہیں اسامہ قادری اور صابر خانی پارلیمانی سیکرٹری ہیں, اور یہ سب جو ہے اس اتحادی حکومت کی وجہ سے بنے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے انہی کی سفارش پر صادق افتخار کو وزیر اعظم کا معاون خصوصی بنایا, اور کراچی اور حیدرآباد میں ان کی سفارش پر جو ہے وہ افسران تعینات کیے گئے. ان کا یہ کہنا تھا کہ صوبائی بجٹ کے اندر بھی ہم نے ایم کیو ایم کا بہت خیال رکھا, اور ایم کیو ایم نے جن کو کہا کہ یار یہ اسکیمیں آنی چاہیے, نہ صرف وہ ہم نے اسکیمیں لائے بلکہ جن افراد کو انہوں نے چاہا ہم نے ان کو وہاں یوٹیلائز بھی کیا. تو پھر آخر جھگڑے کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے گورنر سندھ بھی ایم کیو ایم کے کہنے پہ لگایا. تو یہی مشترکہ دوست, آپ سمجھ رہے ہیں نا مشترکہ دوست کون ہیں, ان مشترکہ دوستوں کو بتایا گیا. پھر انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے جو ہے مرتضیٰ وہاب صاحب جو کہ ہمارے بڑے ہی اہم رہنما تھے, ہم نے تو ان کا بھی استعفیٰ لے لیا واپس. پھر یہی نہیں کیا, انہوں نے کہا کہ ہم نے کراچی کا ایڈمنسٹریٹر یعنی ڈاکٹر سیف الرحمان کی بات کی ہے انہوں نے کہ ہم نے وہ بھی ایم کیو ایم کی سفارش پہ لگایا. اسی طرح 3 اضلاع میں بھی ایڈمنسٹریٹر ہم نے ایم کیو ایم کی سفارش پہ لگائے, اور ایم کیو ایم کارکنان کی جو واپسی کا عمل شروع ہوا وہ اس میں بھی صوبائی حکومت نے بہت اہم کردار ادا کیا, یعنی وہ افراد جو کہ غائب تھے ان کی جو واپسی کا عمل معاملات تھے اس میں بھی گیا. اس کے بعد انہوں نے ایک اور الزامات لگائے کہ پبلک سروس کمیشن میں ایم پی اے جاوید حنیف نے اپنے بھائی کو ممبر بنوایا. یہی نہیں, انہوں نے کہا عارف حنیف اور عبد المالک غوری کو ایم کیو ایم کی سفارش پر ممبر بنائے گئے. اور ساتھ میں بتایا گیا کہ رابطہ کمیٹی کے ارکان جو کہ رابطہ کمیٹی کے ارکان تھے, متحدہ قوم کے رہنماؤں میں شمار ہوتے تھے, ان میں محمد شریف, شکیل احمد اور اسی طرح شرقی کے ایڈمنسٹریٹر بھی لگائے گئے. یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے رابطہ کمیٹی کے ارکان محمد شریف کو, شکیل احمد کو کورنگی اور شرقی کے ایڈمنسٹریٹر لگائے, اور اسی طرح پیپلز پارٹی کی سفارش پر ایم کیو ایم کے 6 ارکان کو وفاق کے اندر بہت اہم عہدے دیے گئے. الزامات کا سلسلہ یہیں ختم نہیں ہوا. مشترکہ دوستوں کو یہ بھی بتایا گیا ہے جو کہ انتہائی بااثر ہیں, یہ مشترکہ دوست انتہائی بااثر ہیں, اور ان کی جانب سے باس پرس پہ سنا یہ بتایا گیا ہے کہ جناب ہم نے اس اتحاد کے بعد کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ میں ایم کیو ایم کے رہنماؤں کو اہم پوسٹنگ پر رہے, اور ہم ان کو پوسٹنگیں دیتے رہے, جو چیزیں وہاں سے آتی رہیں وہ چیزیں کرتے رہے. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنی سیاست ہی ختم کر دیں اور کراچی کو ہم بالکل ہی بھول جائیں. کراچی میں کسی دور میں ہم بھی آتے رہے اقتدار میں, چاہے وہ کسی بھی طریقے سے آتے رہے. تو لہٰذا یہ جو الزامات عائد کیے جا رہے ہیں, بنیادی طور پر یہ بھی بات کنوے کی گئی ہے مشترکہ دوستوں کو ذرائع کے مطابق کہ ایم کیو ایم اس وقت بانی متحدہ کے بعد الیکشن لڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اور اگر بلدیاتی الیکشن ہوئے تو ان کے نتائج ان کے لیے بہت ہی بھیانک ہوں گے, اور پارٹی کا بستر گول ہو سکتا ہے, جس کو دیکھتے ہوئے ایم کیو ایم یعنی بہادر آباد یہ چاہتی ہے کہ کسی طرح یہ الیکشن ملتوی ہو جائیں, اور ہم اس چکر میں توہین عدالت اور دیگر چیزیں آخر کیوں بھگتیں. اس وقت ہماری پوزیشن مضبوط ہے, اگر الیکشن ہوتے ہیں تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا, اور اگر الیکشن ہوئے تو صرف اور صرف بہادر آباد کو فرق پڑے گا, کیونکہ بانی متحدہ بائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں, اور اس کا نقصان صرف ایم کیو ایم کو ہونا ہے, یا پی ایس پی کو ہونا ہے, یا ان دھڑوں کو ہونا ہے جنہوں نے بانی سے علیحدگی اختیار کی, اور بانی کے ہمدرد ان کو پسند نہیں کرتے. لہٰذا یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ ایم کیو ایم نے کی جانب سے کہ ہم نے ان کو کچھ نہیں دیا, یہ غلط ہے. ہم نے ایم کیو ایم کو ان کی جو مینڈیٹ ہے اس سے بہت زیادہ دیا ہے, وہ راضی نہیں ہے, اس پر ہم کیا کر سکتے ہیں. یہ مشترکہ دوستوں کو بات کنوے کر دی گئی ہے. تو جناب اختیارات کی اس لڑائی میں اور مفادات کی اس لڑائی میں پیپلز پارٹی نے مشترکہ دوستوں کو بتایا ہے کہ ہم نے بہت کچھ دیا ہے. اسی طرح اب جو دمادم مس کلندر ہوگا اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے اور کیا مزید ہوگا. اس پوری کہانی کو میں جو بھی کچھ اپڈیٹس ہوتی رہیں گی وہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اگر آپ نے ابھی تک رپورٹرز 21 کو
لائک یا سبسکرائب نہیں کیا ہے تو براہ مہربانی ہمارے چینل کو فوری طور پہ لائک کر لیجئے، سبسکرائب کر لیجئے۔ ہم بہت ہی جو باعتماد ذرائع کی خبریں آپ کو فراہم کرتے ہیں جو کہ اتھینٹک ہوتی ہیں، لہٰذا ہماری حوصلہ افزائی کیجئے، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ آپ کا بہت شکریہ، آداب عرض ہے۔